السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ان تمام سوالات کے جواب بالکل ٹھیک دیے جائیں گے۔ پہلا سوال ہے یو ای ٹی میں کون سے کی بورڈ استعمال ہوتے ہیں؟ تو جتنے بھی لوگ ہمارے ٹچ میں ہیں، ہم سے رابطے میں ہیں، ان کا یو ای ٹی میں لیب نمبر 2 میں ٹیسٹ ہوا تھا اور اس میں ڈیل والے یہ پریس کی بورڈ استعمال ہو رہے تھے، بڑی شفٹ والے ڈیل کے بی 216 اس کا ماڈل ہے۔ یہ آپ کو مارکیٹ سے 600 سے 700 روپے میں مل جائیں گے، ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس سٹی میں رہتے ہیں۔ باقی تمام سوالات کے جواب آپ کو سر سرفراز صاحب خود دیں گے، تو آپ ان کی یہ وائسز بھی سن سکتے ہیں۔ سکپنگ کرنے سے ٹیسٹ فیل نہیں ہوتا، بلکہ سکپنگ کرنے سے ٹیسٹ پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، صرف نیٹ سپیڈ جو ہے نا وہ کم آتی ہے، ڈیو ٹو ایکوریسی جو ہے نا وہ ڈاؤن چلی جاتی ہے اور نیٹ سپیڈ کم آتی ہے۔ اس لیے سکپنگ جو ہے ٹیسٹ کے دوران تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن پریکٹس کے دوران نہ کریں۔ وہاں پہ اگر کوئی ورڈ سکپ بھی ہو جاتا ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے، ایکوریسی 50 تک بھی آ جائے تو کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ لیکن سکپنگ سے آپ کو ٹیسٹ کے دوران نہیں ڈرنا چاہیے، پریکٹس کے دوران کوئی سکپ نہ کریں، ورڈ بے شک مشکل بھی ہو۔ پی پی ایس سی ہیڈ آفس میں جو کمپیوٹر لیب ہے وہاں پہ کون سے کی بورڈ استعمال ہوتے ہیں؟ تو اس میں کوئی فکس نہیں ہوتا کہ کون سا کی بورڈ ہے، لیکن یہ ہے کہ میں آپ کو 3 کی بورڈ ریکمینڈ کروں گا، ان میں سے کوئی بھی کی بورڈ ہو سکتا ہے۔ ڈیل این کٹ ملتا ہے جس کے بٹن جو ہے نا تھوڑے سے اوپر کو ابھرے ہوتے ہیں، اور ایک ہوتا ہے ڈیل پریس بٹن والا، مطلب جس کے بٹن جو ہے ایک اس کا لینووا میں بھی ہوتا ہے یا ڈیل میں، آپ دونوں میں سے ایک میں لے لیں، لیکن اس کے بٹن لیپ ٹاپ کی طرح نا پریسڈ ہوتے ہیں، مطلب بالکل وہ کم ابھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور ایک ایچ پی کا لے لیں، نارمل کی بورڈ جو ہوتا ہے۔ تو ان تینوں پہ پریکٹس کریں تو آپ کو اس کوشچن کا جو آنسر ہے نا اس میں زیادہ مسئلہ نہیں آئے گا کہ کون سا کی بورڈ استعمال ہونا ہے، تینوں کی بورڈ پہ پریکٹس ہونی چاہیے۔ ٹائپنگ ٹیسٹ جو پی پی ایس سی لے گا کہ پٹواری کا، اس میں ایکوریسی نہیں دیکھی جائے گی، اس میں آپ کی نیٹ سپیڈ دیکھی جائے گی۔ ایکوریسی بے شک 50 بھی آ جائے تو کوئی ایشو نہیں ہے، نیٹ سپیڈ 40 سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ اپنا کی بورڈ استعمال کرنے کی اجازت موسٹلی نہیں دیتا پی پی ایس سی، لیکن میرا مشورہ ہے کہ آپ اپنا کی بورڈ ساتھ لے جائیں، وہاں پہ جو آفیسرز ہوں گے ان سے پرمیشن لیں کہ میں نے اپنا کی بورڈ لگانا ہے، تو وہ اگر آپ کو لگانے دیں تو آپ لگا لیں، ادروائز پھر انہیں کی بورڈ پہ ٹیسٹ دے دیں۔ اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، وہ چیک کرنے کے لیے ٹائم دیتے ہیں کہ کوئی بٹن وغیرہ خراب تو نہیں ہے، وہ آپ اچھی طرح چیک کر سکتے ہیں۔ ٹیسٹ سے پہلے کی بورڈ چیک کرنے کا ٹائم بالکل دیا جاتا ہے، آپ کو الاؤ کیا جاتا ہے کہ آپ اپنا کی بورڈ چیک کر لیں۔ وہاں پہ ورلڈ کی شیٹ وہ کہتے ہیں کھول کے، تو آپ سارے کیز جو ہے پریس کر کے دیکھ لیں، کوئی ایشو ہوتا ہے تو وہ کی بورڈ چینج کر دیتے ہیں موقع پہ، پھر ٹیسٹ سٹارٹ ہوتا ہے۔ ٹائپنگ سپیڈ کا سرٹیفکیٹ ہے انٹرویو کمیٹی کے پاس ہوگا یا نہیں؟ آنسر اس کا سمپل ہے، موسٹ کیسز میں ان کے پاس نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ ایسے سمجھ کہ ان کے پاس آپ کا صرف اکیڈمک جو کوالیفیکیشن سیٹ ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے اوریجنل، ٹھیک ہے، اور آپ کا ایک فارم ہوتا ہے، اس میں آپ وہ دیکھتے ہی نہیں ہیں کہ آپ کے کتنے مطلب مارکس ہیں یا کیا ہے، زیادہ تر بس آپ کے میجر سبجیکٹ دیکھ کے باقی کویشچن کرتے ہیں، اور انٹرویو میں صرف اور صرف آپ کی پرسنالٹی، آپ کی پازیٹیوٹی ٹورڈز جاب اور آپ کا نالج وغیرہ اور آپ کے اسکلز وغیرہ کی بیس پر نمبر لگاتا ہے وہ۔ پریشر اور نروسنس کو اس طرح کنٹرول کر سکتے ہیں ٹائپنگ کے دوران کے ٹائپنگ والے دن آپ پریکٹس نہ کر کے جائیں، ٹائپنگ جس سٹی میں آپ کی ہے اس سٹی میں 1 ڈے بیفور پہنچیں، ایک رات پہلے پہنچ جائیں، وہاں پہ سکون سے سوئیں اور ٹائپنگ نہ کریں ایک دن، اور اس کے بعد درود شریف پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ پریشر اور نروسنس آپ کو نہیں ہوگی، ایزی رہیں گے۔ شفٹ کی جو ہے وہ چھوٹی بھی ہو سکتی ہے، بڑی بھی، اکارڈنگ ٹو دا ٹائپ آف کی بورڈ، کہ کی بورڈ کس طرح کا ہے، تو آپ دونوں لحاظ سے اپنی تیاری جو ہے نا وہ کر کے جائیں۔ فی چلان کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ فی آن لائن پیڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی ریسیپٹ آپ کو میل کے ذریعے سے سینڈ کی گئی تھی جب آپ نے اپلائی کیا تھا، اگر آپ احتیاطاً ساتھ لے کر جانا چاہتے ہیں تو لے جائیں، لیکن اس کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ جب آپ اپلائی کر رہے ہوتے ہیں تو آن لائن اگر فی نہ پے کریں تو اپلائی ہوتا ہی نہیں ہے، انکمپلیٹ اپلیکیشن ہوتی ہے جو کہ سبمٹ ہی نہیں ہوتی۔
تو یہ جس کا اپلائی ہوا پڑا ہوتا ہے، جس نے ریٹن ٹیسٹ دے دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے فیس جمع کروائی ہوئی ہے، تو چلان کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے احتیاطاً اگر آپ ساتھ لے کر جانا چاہتے ہیں تو وہ جو فی کی ریسیپٹ آپ کو میل کے ذریعے سے موصول ہوئی تھی وہ ساتھ لے جائیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ اس کے باوجود بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں، ہم آپ کو وہیں پر آنسر کر دیں گے۔ اور اب آخری بات، میرا نہیں خیال کہ آپ لوگوں کو اتنا اپ ڈیٹ اور اتنے اچھے سے گائیڈ کوئی اور یوٹیوب چینل، کوئی اور فیس بک پیج کر رہا ہے۔ تو تمام اپڈیٹس کے لیے جو کہ سب سے پہلے ہم آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ اس گروپ کو جوائن کر لیں، اور اس پوسٹ کو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو کنال پٹواری ٹیسٹ میں پاس ہو چکے ہیں اور آگے ان کی ٹائپنگ ٹیسٹ ہونی ہے، تاکہ وہ بھی اس انفارمیشن سے مستفید ہو سکیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حامی و ناصر۔